بسم الله الرحمن الرحيم. کے طرف چاہے کسی نے سوال کیا عصر کی نماز کے بعد جھاڑو اکثر بڑے مارتے باندھنے نہیں دیتے. دیکھیں عصر کے بعد جھاڑو نہیں دینا, رات میں جھاڑو نہیں دینا, کیوں؟ یہ توحا میں اس سے شیطان آتا, اس سے نحوست آتی, اس سے چوریاں بھی ہوتی رات میں اگر جھاڑو دیتے, لہٰذا عصر کے بعد جھاڑو نہیں دیتے ہیں. یہ توحا میں اس کی کوئی ناخن نہیں کاٹتے ہیں, اور اللہ رحم کرے توحا میں نے تو بیڑا غرق کر دیا. بہت سی بار غیر مسلموں کو مسلمان توحا میں سکھاتے. ایک مرتبہ میں ایک لائن میں لگائے, میرے پیچھے غیر مسلم خاتون کھڑی ہے, MBBS کا وہ چل رہا تھا سلیکشن, اور اس میں لائن میں تھا, میں بھی کھڑا ہوا. پیچھے ایک خاتون کھڑی تھی, میں کسی اور کے لیے کھڑا تھا, پیچھے ایک خاتون کھڑی تھی, نان مسلم تھی. اس کے پیچھے ایک مسلم خاتون اور اس کی بیٹی بھی تھی, مطلب وہ ماں باپ کے ساتھ تھی, یہ اکیلی تھی, میں اپنی بہن کے لیے گیا تھا. تو لائن میں جب لگے تو اس کو چھینک آ گئی ایک دم, بس نمبر آنے پہ میں مطلب میں جاؤں گا اس کے ساتھ ہو جائے. چھینک آتے ہی جو ہوا ہوا, پیچھے ہمارے مسلمان بہن چھینک آ گئی, تم کب سچا نہیں دکھ رہا تھا. اب وہ پہلے غیر مسلم بیچاری بت پرست, اچھا آنٹی ایسا ہونے والا ہے کیا؟ ہاں چھینک لے لیا تم نے, ایک اہم کام سے پہلے چھینک, بہت یہ رہتا, تم کو سکھا ہی نہیں کیا بولے, تم کو ایسے سنسکار نہیں دی کہ چھینک سے کیا ہوتا, آئی بھی تو نہیں لینا تم نے, اللہ رحم کرے بولے بچی پہ. اور اب وہ مسلم عورت آگے والا چھینک لی, اس نے لائن میں چھینک لی, نمبر آ رہا تھا, اور وہ سائیکولوجیکلی ڈپریس. ہم سکھا رہے لوگوں کو توہم کرو رہے, تم توہم کیوں نہیں کر رہے؟ ہم تو یہ ہونا چاہیے اس نے چھینک کر کہے کہ آنٹی میں نے چھینک لی, کو برا تو نہیں بیٹا, کرنے والی ذات اللہ کی ہے, کچھ نہیں ہوتا, لگے رہو. ہم شرک سکھا رہے, ہم توہم سکھا رہے, ہم بدعتیں سکھا رہے لوگوں کو, یہ تو حال ہمارا ہو چکا. تو بہرحال یہ توہم ہے, اثر کے بعد جھاڑو نہیں دینا کسی کو, میں نے صاف صفائی تو اسلام کا حصہ ہے, جب ضرورت پڑے دیجیے 10 بار دیجیے, ٹھیک ہے؟ آگے انہوں نے کہا فجر کی نماز پڑھ کر